बेटी जब पसंद की शादी का कहे तो उसे बेहया और बुरा न कहो। पसंद की शादी बेटियों का हक है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी। पसंद की शादी कोई गुनाह नहीं है, करे बिल्कुल करे, और पसंद की शादी का हक का एहतराम भी किया जाना चाहिए, लेकिन पसंद की शादी के चक्कर में वालिदैन को रुसवा न करें। तुम परेशान क्यों होती हो, क्यों ऐसा सोचते हो? जो मांग रहे हो, जिसके लिए तड़प रहे हो, जिसकी वजह से तहज्जुद से जुड़ गए हो, तुम्हें लगता है कुछ हासिल नहीं होगा। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। वो खाली हाथ नहीं लौटाता, बस एक मुकर्रर वक्त पर सब मिलता है। उसने जो लिखा है वो तुम्हारे हक़ में बेहतरीन लिखा है। यकीन रखो, सब्र करो, इंतज़ार तवील कर दो, शुक्र करो। वो यकीन नहीं तोड़ेगा, दिल का सुकून भी देगा, दुआ भी कबूल करेगा इंशाअल्लाह। जब कभी मोहब्बत की कोई बात हो तो बहुत से लोग ये कहते हैं कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की शादी थी, इसलिए मोहब्बत करना हरगिज़ गलत नहीं है। ऐसा हरगिज़ नहीं था। उनकी मोहब्बत की शादी नहीं थी, बल्कि पसंद की शादी थी। मोहब्बत और पसंद में बहुत फ़र्क है। पसंद में कोई ताल्लुक़ नहीं बनता, मोहब्बत में ताल्लुक़ बन जाता है। खुद पर इख्तियार होता है, मोहब्बत की कोई हद नहीं होती। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत मुतासिर की थी, तो उन्होंने निकाह का पैगाम भेजा था, मुलाकात का नहीं। इसलिए कुरान भी यही कहता है, जब कोई औरत पसंद हो तो उससे निकाह कर लो। पसंद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, मोहब्बत का नहीं। ये कुछ हदूद है अल्लाह की, जो कोई इनको तोड़ता है वो सब कुछ पाकर भी ज़िंदगी भर बेसकून रहता है। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के लिए मोहब्बत बहुत ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ महरम से। ऐसी मोहब्बत जिसमें अल्लाह की रज़ा हो, उसी में सुकून है, और ये बात न समझने वाले भी जल्द या बदीर समझ जाएंगे। अगर आप किसी इंसान को चाहते हो, पसंद करते हो, तो ज़रूरी तो नहीं कि वो आपको मिल भी जाए। हर वो चीज़ जिसकी इंसान को तलब हो, वो उसके करीब हो, दिन रात हो, आस पास हो, ज़रूरी तो नहीं। अगर ज़िंदगी में सब कुछ हासिल हो जाए तो अल्लाह से क्या मांगोगी? मैं ये दावे से कह सकती हूँ कि जो चीज़ें आपसे छीन ली जाती है या वो खुद आपसे दूर हो जाती है, उसमें अल्लाह की हिकमत होती है और उसमें आप ही की बेहतरी होती है। और बेशक जो राज अल्लाह जानता है वो हम इंसान नहीं जानते। अल्लाह के फ़ैसलों पर ख़ुद को राज़ी करना सीखिए। फिर यूँ होता है कि वक्त के साथ साथ आपको एहसास होता है कि अल्लाह का फ़ैसला आपके हक़ में बहुत बेहतर था, और आप एक ऐसी चीज़ पर अपने आंसू ज़ाया कर रहे थे जो आपकी कभी थी ही नहीं। उसे छीन जाने में फिर आपको बेहतरी नज़र आने लगती है। आप उस ज़ात का शुक्र अदा करते रहें और अल्लाह के और करीब हो जाए। अल्लाह अपने बंदों से बहुत प्यार करता है, बल्कि 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है। फिर उसके फ़ैसलों पे कैसा मलाल। जो लड़का किसी लड़की की मोहब्बत को आजमाने के लिए उस लड़की से सबूत के तौर पर जिस्म मांगता है, तो उस लड़की को चाहिए वो उस लड़के से कहे, पहले तुम मुझसे सबके सामने निकाह करके अपनी मोहब्बत साबित करो, फिर मैं सारी ज़िंदगी के लिए अपना जिस्म और रूह सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हें सौंप कर अपनी जायज़ और सच्ची मोहब्बत साबित करूँगी। और जो लड़का ये बात न करे वो किसी तौर पर किसी तरह से भी सच्चा नहीं है, झूठा है, ड्रामा है। एक बस जो आपसे मोहब्बत करेगा हमेशा आपको पाकीज़ा रखेगा। रूह से चाहने वाले आशिक बात जिस्मों की करते नहीं। सुनो लड़की, तुम शहज़ादी हो और तुम्हें हर किसी के आगे नहीं झुकना। ये तुम्हें ज़ेब नहीं देता। जो कुछ गवा दिया है उस पर वावेला मत करो। अब वो तुम्हारे आने वाले वक्त का सदका था। हंस के आगे बढ़ो और वक्त के रथ पर सवार होके गुजरे वक्त का मुंह धो डालो। तुम शहज़ादी हो और शहज़ादियाँ कभी हार नहीं मानती। जिसने तुम्हारा नसीब लिखा है वो दोबारा लिखने की भी ताकत रखता है, तो दुआ करते रहो। फिर देखो कैसे तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे नसीब के सफ़े पलटता है। और क्या पता
تمہیں آخر میں وہی کچھ مل جائے جو تم اللہ سے مانگ رہے ہو، صرف اسی وجہ سے کہ تم نے صبر کیا اور دعا مانگنا نہیں چھوڑا۔ نامحرم کی محبت کی مثال ایک نشے کی انجیکشن جیسی ہے، جس کے نشے میں ہمیں سب رنگین نظر آتا ہے، لیکن جیسے ہی ہمارا نشہ اترتا ہے تو ہم اپنی دنیا برباد کر چکے ہوتی ہیں۔ اور اسی طرح نامحرم کی محبت آپ کے ایمان کی تجارت ہے، جس میں آپ روز تھوڑا ایمان بیچتے ہیں اور بدلے میں محبت خریدتے ہیں، لیکن اس محبت کا نام محبت نہیں بلکہ ہوس ہے، جو آپ کے سکون کو برباد کر دیتی ہے، آپ کے اعمال کو ضائع کر دیتی ہے اور آپ کو بے حیائی پر بے باک بنا دیتی ہے۔ انسان کی فطرت ہے کہ اس کا دل بھر جاتا ہے، لوگ اس کے دل سے اتر جاتے ہیں یا پھر دل سے نکال دیے جاتے ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ انسان ہمیشہ کے لیے نایاب نہیں رہتا اور نہ ہی کسی کے دل میں ہمیشہ کے لیے قیام کر سکتا ہے۔ یہاں لوگ مرنے والوں پر دو آنسو بہا کر پھر سے اپنی زندگیوں میں مگن ہو جاتے ہیں، اور تم چاہتے ہو کہ تم لوگوں کی زندگی میں خود کو ضروری پاؤ، جبکہ محض ایک ضرورت کی طرح استعمال کیے جاتے ہو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ انسان کی قدر صرف دو بار ہوتی ہے، ملنے سے پہلے اور کھو دینے کے بعد۔ بہتر ہے کہ ایسے لوگوں سے خاموشی سے بغیر کسی شکوہ شکایت کیے دور ہو جانا چاہیے، کیونکہ وقت انسان کی قدر سکھا دیتا ہے، مگر اس وقت ہمیں ان کی طلب نہیں رہتی، پھر بس ان کے پاس ملال کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ حضرت علی فرماتے ہیں، زندگی میں کسی کو اپنا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ سے محبت کرے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور اگر نفرت کرے تو اچھائی بھول جاتا ہے۔ آزمائش تب شروع ہوتی ہے جب کوئی چیز جان سے زیادہ پیاری ہو جاتی ہے، جب اس چیز سے خود سے بھی زیادہ محبت ہو جاتی ہے۔ پھر اللہ اس محبت کا امتحان لیتا ہے کہ آخر اس چیز کے لیے تم کتنا صبر کرتے ہو، کس جنون کی حد تک پہنچ پاتے ہو، اور سب سے بڑھ کر یہ، کیا تم اللہ کی رضا میں راضی رہ پاتی ہو۔ اللہ کو تمہاری عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے، اس کی عبادت کے لیے سارا جہاں ہے، وہ تو بس تم سے محبت چاہتا ہے۔ بتاؤ پھر، جس محبت کا وہ حقدار ہے، کیا تم اسے وہ محبت دے پاتے ہو؟ آزمائش تو مختصر سی ہوتی ہے، پھر وہ ہر چیز دوگنی کر کے واپس کر دیتا ہے، مگر تم یہ بات سمجھنے میں بہت دیر لگا دیتی ہو، تبھی تو تم اکثر بے سکون رہتی ہو۔ امتحان تو تبھی ختم ہوتا ہے جب تم آگے بڑھنا سیکھ جاتی ہو۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ اسلام میں پسند کی شادی جائز ہے، تو وہ دھیان سے سنیے کہ اسلام میں پسند کی شادی کا جو کنسیپٹ ہے صرف اتنا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو دیکھا اور آپ کے دل میں اس سے شادی کا خیال آیا تو گھر والوں سے کہے کہ ہمارا نکاح کر دے۔ یاد رہے، دیکھ لے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہے یا نہیں۔ اپنے لیے نیک ساتھی کا انتخاب کریں۔ آپ اس سے فون پر رابطہ نہیں رکھ سکتے، نہ گھومنے جا سکتے ہیں ادھر ادھر ہوٹلز، پارکس میں، یونیورسٹی میں، گھر میں، کہیں بھی نہیں۔ فوراً شادی کر لے اور پھر گھومے پھرے۔ وہ پھر ٹوٹ گئی تھی، اسے پھر توڑ دیا گیا تھا۔ ہر دفعہ جب وہ ٹوٹتی تھی تو اسے یہی لگتا تھا یہ اس کی کسی گناہ کی سزا ہے۔ نادان تھی نا، سمجھ نہیں پائی رب ایک گناہ کی سزا بار بار تھوڑی نہ دیتا ہے۔ وہ مایوس ہو بیٹھی تھی اپنے رب سے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ وہ مایوس بھی تھی، لیکن تکلیف پہنچنے پر سب سے پہلے اپنے رب کو ہی پکارتی تھی۔ جیسے مایوسی کے ساتھ اسے پختہ یقین ہو بس وہی ذات اسے تھام سکتی ہے، بس وہی ذات اس کے ہر درد کو سکون میں بدل سکتی ہے، بس وہی ذات اس کے ٹوٹے وجود کو سمیٹ سکتی ہے۔ یہی یقین اس کو اس کے ٹوٹے وجود کے ساتھ جانماز پہ لے جاتا تھا۔ وہ سوچتی تھی اگر اس رب کا وہ سوچتی تھی اگر اس کا رب اس سے خفا ہے تو وہ کیسے ہر دفعہ ٹوٹے وجود کے ساتھ جانماز پر پہنچ جاتی ہے، کیونکہ اس نے سن رکھا تھا جب کسی سے رب ناراض ہوتا ہے تو اس سے نماز کی توفیق چھین لیتا ہے۔ وہ تڑپ، وہ تکلیف تو محض ایک اشارہ تھا رب کی طرف سے۔ جس تکلیف کو وہ کسی گناہ کی سزا سمجھتی تھی وہ تو اصل میں وسیلہ تھا، وہ تو راستہ تھا رب کو پا لینے کا۔ اللہ جب کسی کو بہترین سے نوازتا ہے تو پہلے اسے بدترین سے گزارتا ہے۔ بے شک دلوں کے حال اللہ بہتر جانتا ہے، تقدیروں کے کھیل بھی اسی کے ہاتھ میں۔ تو پھر کیوں مطمئن نہیں ہو، کیوں سوچوں میں گھیرے ہوئے ہو، کیوں اس کی بادشاہت پر یقین نہیں، کیوں اس کے فیصلوں پر راضی نہیں؟ جب اللہ جانتا ہے کس وقت کیا بہتر ہے،
پھر دل میں وسوسوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ابھی بھی سوچوں میں ڈوبے ہوئے ہو، دل بے چین ہے، تو سمجھ جاؤ تم دل سے راضی نہیں اس کے فیصلوں پر۔ صرف زبان سے کہہ دینا توکل نہیں ہوتا، بلکہ زبان کے اقرار سے پہلے دل سے راضی ہونا توکل